जब के पेशे नजर जा दिया
की कहानी सुना कर, मेरे गम की कहानी सुना कर, तू सलाम मेरा रो रो के कहना, तू सलाम मेरा रो تمام سوشل میڈیا کے ناظرین اور ہمارے یہاں پہ حاضرین، دعوت اسلامی کا مدنی چینل ضرور دیکھیے۔ خوف خدا عز و جل، عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، محبت اہل بیت اور محبت اولیاء حاصل ہوگی۔ مدنی چینل پر بالخصوص ہفتے کو جو مدنی مذاکرہ عشاء کے بعد ہوتا ہے، انشاءاللہ عز و جل کثیر علم دین کا خزانہ حاصل ہوگا، اس کو بھی ضرور دیکھیے۔ ہمارے فیصل بھائی کے ماموں جان کا انتقال ہوا ہے، دعا فرمائے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے۔ ہمارے جتنے بھی احباب، ان کے والدین، دنیا سے جا چکے، مالک سب کی مغفرت فرما۔ اے مالک الملک، ہم سب کو کرونا اور دیگر وباؤں سے بچا۔ اے مالک، جس طرح یہاں کھڑے ہو کے درود و سلام پڑھا، اسی سال ہمیں سنہری جالیوں کے سامنے روبرو ان کے باوضو مالک و مولا با ادب درود و سلام پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ اس درود و سلام کے صدقے ہم سب کی نیک دلی حاجتیں پوری فرما۔ کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے، کر دے پوری آرزو اور بے قصو مجبور کی۔ آمین بجاہ نبی۔